نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك نبي صلى الله عليه وسلم ان کا روزہ ان کے رمضان کے عمل میں ہمارے لیے اسوہ کا نمونہ کیا اور کیسا وہ روزہ جو دین کے بنیادی ستون اور ارکان میں سے ہے بخاری کی حدیث میں بنی الاسلام علی خمس بنیاد رکھی گئی اسلام کی پانچ چیزوں پر ان پانچ میں سے ایک رکن ایک ستون روزے کا ستون روزہ وہ جو جہنم سے ڈھال روزہ وہ جس کا اجر رب کے اپنے ذمے روزہ وہ جو قیامت کے دن روزے دار کی سفارش اور شفاعت کرنے والا عمل یہ حدیث بتاتی ہے کہ قیامت کے دن روزہ اور قرآن سفارش کریں گے روزہ کہے گا میں نے اس کو بھوکا رکھنے اس کو کھانے پینے سے روکے رکھا اور قرآن کہے گا میں نے اس کو سونے سے روکے رکھا روزہ وہ جس کا روزے دار اس کے منہ کی خوشبو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو مشک سے زیادہ پسند روزہ وہ جس کا روزے دار قیامت کے دن صالحین اور شہداء کے ساتھ ہوگا روزہ وہ کہ جس کے افطار کے وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ لوگوں کو جہنم کی آگ سے رہائی اور نجات کا پروانہ دیتے ہیں اور روزہ یا صوم وہ جس کے رکھنے والوں کے لیے جنت میں ایک مخصوص دروازہ باب الریان مقرر کر دیا گیا وہ رمضان کا مہینہ جو شہر عظیم جو شہر مبارکتن جس مہینے کے لیے خیر من الف شہر کی ایک رات وہ مہینہ جو دعاؤں کی قبولیت کا گناہوں کی بخشش کا جہنم سے نجات کا مہینہ وہ مہینہ جس کے لیے آپ نے فرمایا کہ جس نے اس کی رحمتوں کو نہیں سمیٹا وہ بے نصیب رہ گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان روزوں سے اور اس رمضان کے مہینے سے شدید شغف اور شدید ذوق و شوق کا رویہ میرے اور آپ سب کے لیے وضع کرتے نظر آتے ہیں رمضان سے وہ محبت کہ رمضان کے آنے سے پہلے ہی رمضان کے استقبال کے لیے شعبان کے مہینے میں کثرت سے روزے رکھنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص نمونہ اور اسوہ شعبان کے مہینے ہی میں سخاوت اور اللہ کی راہ میں انفاق فی سبیل اللہ اور پھر شعبان کے مہینے میں اپنے ارد گرد اپنے صحابہ اکرام کو اور امت کے لیے بھی رمضان کی فضیلت کے خطبات ارشاد فرماتے نظر آتے ہیں رمضان کے مہینے کے استقبال کے بعد رمضان کے مہینے کے سارے روزے شد و مد سے ذوق و شوق سے اس حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں نظر آتے ہیں کہ آپ نے فرمایا من صام من رمضان جس نے رمضان کے مہینے میں روزے رکھے ایمانا و احتسابا فقط غفر له ما تقدم من ذنبه ایمان اور ثواب کی نیت سے جس نے روزے رکھے اس کے پچھلے گناہ بخش دیے گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے روزوں کی فرضیت کے بعد بغیر عذر کے کوئی روزہ نہیں چھوڑا اس ذوق اور شوق کی وجہ گناہوں کی بخشش جہنم کے نجات اور جنت کا حصول اس کے علاوہ کچھ نہ تھا روزے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سحر اور آپ کے افطار کے معمولات حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث بیان کرتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے تین باتیں اخلاق نبوی سے ہیں
سحری دیر سے کھانا، روزہ جلدی افطار کرنا، اور نماز میں بائیں ہاتھ کے اوپر دایاں ہاتھ باندھنا۔ سحری کو تاخیر سے، یعنی as close as possible to the فجر کی نماز، اور افطار کو بالکل جلد۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے، سحر اور افطار کے معمولات، اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ابو داؤد اور ترمذی میں حدیث آتی ہے کہ حضرت انس فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مغرب کی نماز کی ادائیگی سے پہلے، مغرب کی نماز کی ادائیگی سے پہلے اپنا روزہ تازہ کھجور کے ساتھ افطار کرتے تھے۔ اور پھر یہ کہ تازہ کھجور اگر میسر نہیں ہوتی تھی تو پھر خشک کھجور تناول فرماتے تھے، اور اگر خشک کھجور بھی نہیں ہوتی تھی تو پانی کے ساتھ روزہ افطار فرماتے تھے۔ افطار کے وقت کی وہ دعا، ذہب السماء وابتلت الاروق وثبت الاجر انشاءاللہ، تو روزے کے افطار کے وقت کی جو اسوہ کا نمونہ میرے اور آپ کے لیے ہے، ذکر، شکر، اللہ سے اجر کی امید، اور صبر، توکل اور قناعت کے ساتھ اپنے دسترخوان میں سادگی اور رزق حلال کا اہتمام، یہ ہے افطار کے اوقات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا نمونہ۔ افطار کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز تراویح اور قیام اللیل کی کیفیت کیا ہے؟ حدیث نے تو رہنمائی فرمائی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری کی حدیث ہے، من قام رمضان، پیچھے تھا من سام رمضان، یہاں ہے من قام رمضان، جو رمضان کے مہینے میں جس نے قیام کیا، ایمان و احتساب، وہی بات ہے، ایمان کی حالت میں اور ثواب کی نیت سے، فقط غفر لہ ما تقدم من ذنبہ، اس کے پچھلے گناہوں کی بخشش کا معاملہ ہے۔ رمضان کے مہینے میں طویل قیام اللیل کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت بھی ہے، اور اجتماعی تراویح کے حوالے سے بھی مدنی دور میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے وہ واقعہ، اگر اس کا میں مفہوم میں آپ کو بتاؤں کہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں رمضان کے مہینے میں کچھ لوگ مسجد نبوی کے صحن میں جمع تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو جمع دیکھ کر امامت کروائی، اور بعد جماعت نماز قیام اللیل یعنی تراویح کی رکعتیں جو ہیں وہ امامت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ادا کی گئی۔ اگلے دن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ مسجد میں صحن میں نمازیوں کی تعداد اور جمع ہونے والے افراد کی تعداد پچھلے دن سے بڑھ گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے دن پھر امامت فرمائی اور با جماعت نماز اور قیام اللیل کا اہتمام فرمایا، کوئی دوسرے دن۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ تیسرے دن لوگوں کی تعداد اتنی بڑھ گئی، اور میرا خیال ہے یہ انڈرسٹینڈیبل ہے، آپ آسانی سے اس بات کو سمجھ سکتے ہیں کہ مسجد نبوی ہو، رمضان کا مہینہ ہو، اور یہ خبر عام ہو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں قیام اللیل کا اہتمام ہو رہا ہے تو لوگ کیسے جمع نہ ہوتے۔ تیسرے دن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ لوگوں کا اتنا بڑا مجمع جمع تھا کہ مسجد نبوی کے صحن سے باہر تک لوگ موجود تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حجرے مبارک کا پردہ اٹھا کر دیکھا، لوگوں کے اس اجتماع کے حجم کو دیکھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم دانستہ باہر تشریف نہیں لائے۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ کہ کہیں قیام اللیل یا یہ تراویح کا اہتمام سنت موقع بن کے امت پر کہیں مشقت کا معاملہ نہ ہو جائے۔ وہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ایک اپنے ذاتی قیام اللیل کا اور نوافل کا اہتمام تو رمضان میں نظر آتا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی حیات طیبہ سے با جماعت تراویح کا نمونہ بھی ان احادیث کے حوالے سے ثابت ہے۔ رمضان المبارک کے مہینے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے وہ حوالہ کہ آپ اجود الناس، کہ آپ سارا سال بھی سب لوگوں سے زیادہ جود و سخا کرنے والے، سب سے زیادہ سخاوت کرنے والے تھے، لیکن حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جب رمضان کا مہینہ آتا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبریل امین سے ملاقات فرماتے تو آپ کی سخاوت تیز چلتی ہوئی ہوا سے بھی زیادہ ہو جاتی۔
گویا رمضان کے مہینے میں اس جنت کے حصول کے مہینے اور جہنم سے نجات کے مہینے میں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا نمونہ پہلے سے بھی زیادہ شدت پکڑ جاتا. اعتکاف اور تعلق بالقرآن, وہ اعتکاف جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت موقعہ بھی ہے اور ویسے ہم جانتے ہیں کہ فرض کفایا بھی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا سورہ بقرہ میں اعتکاف کے حوالے سے یہ فرمانا, آقفون فی المساجد. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں رمضان کے احکامات کے بعد آقفون فی المساجد کی آیت کے نزول کے بعد مسجد نبوی میں ہر سال اعتکاف فرمایا. اور ہمیں یہ پتہ چلتا ہے حدیث, بخاری کی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے, کہ آپ ہر سال 10 دنوں کا اعتکاف فرماتے تھے اور آپ ہر سال حضرت جبریل امین کے ساتھ قرآن کا ایک دور فرماتے تھے. آپ ہر سال حضرت جبریل امین کے ساتھ قرآن کا ایک دور فرماتے تھے, لیکن زندگی کے آخری سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل امین کے ساتھ قرآن کا 2 دفعہ دور فرمایا اور آپ نے 10 دن کی جگہ 20 دن کا اعتکاف فرمایا. تو گویا اعتکاف بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت, اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ازواج مطہرات بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسجد نبوی میں اعتکاف کرتی نظر آتی ہیں. اور یہی معاملہ تعلق بالقرآن کا بھی ہے کہ رمضان کے مہینے میں تعلق بالقرآن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک تکمیل قرآن, دورہ قرآن, یعنی جتنا جو قرآن اس وقت تک نازل ہو چکا ہوتا تھا اس کا ایک دور کرنا, اور پھر آخری زندگی کے سال میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا 2 دفعہ قرآن کا دور. تو قرآن کا تعلق, قرآن کی تلاوت, قرآن کا دور, یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رمضان کے معاملات اور اس میں ہمارے لیے نمونہ. لیلۃ القدر کے حوالے سے حدیث کے الفاظ, من قام لیلۃ القدری, کہ جو قیامت, جو لیلۃ القدر کی رات ایمان اور احتساب کی حالت میں کھڑا ہوا, فقط غفر لہ ما تقدم من ذنبہ, اس کے بھی پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح ابن ماجہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص لیلۃ القدر کی برکتوں سے محروم رہ گیا وہ ہر بھلائی سے محروم رہ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی اس بھلائی کو, اس خیر کو, اس بخششوں اور برکتوں والی رات کی برکتوں سمیٹنے کے لیے عامل, اور اپنے اہل خانہ کے لیے بھی اس چیز کے حریص نظر آتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کی ساری راتوں میں عبادت کرتے, لیکن رمضان کے آخری عشرے میں آپ عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے. یعنی نارمل بھی روٹین تھی کہ آپ سارا رمضان ہی قیام اللیل طویل کرتے, بہت حسن عبادت تھی رمضان کی عبادات میں, لیکن آخری عشرے میں آپ عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے, راتوں کو خود بھی جاگتے اور اہل خانہ کو بھی جگاتے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن کی آیت کے حوالے سے تذکرہ, کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا, قوان فسکم واہلیکم نارا, خود بھی بچو جہنم کی آگ سے اور اپنے اہل خانہ کو بھی بچانے کا اہتمام کرو. تو آپ خود بھی جاگتے تھے اور اپنے اہل خانہ کو بھی لیلۃ القدر کی رحمتیں سمیٹنے سے محروم ہیں رہنے اور بچنے کی تاکید فرماتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے نماز عید, سنت سے پتہ چلتا ہے کہ غسل کرنا, خوشبو لگانا, مسواک کرنا اور صاف ستھرا لباس پہن کر عیدگاہ کی طرف جانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ. اسی طرح حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کھجور کھائے بغیر عیدگاہ تشریف نہیں لے جاتے تھے, اور حضرت انس نے فرمایا کہ کھجور بھی تاک کھاتے تھے, یعنی آڈ نمبرز میں, 1, 3, 5 یا 7 جیسے کہیں. عیدگاہ جانے کے حوالے سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ پیدل ہی تشریف لے جاتے تھے اور پیدل ہی واپس آتے تھے,
اور ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جب آپ پیدل تشریف لے جاتے تھے تو جاتے وقت خطبہ کے ارشاد کرنے تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم تکبیریں پکارتے جاتے تھے، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد۔ یہ جو ہی آپ گھر سے نکلتے تھے پیدل چلتے وقت یہ تکبیریں، جب تک خطبہ نہیں پکار دیا جاتا تھا تب تک یہ تکبیریں پکارنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہیں۔ عید کی نماز کی دو رکعتیں بغیر اذان اور اقامت کے ادا کرنا، اور پھر نماز عید کے بعد خطبہ دینا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے۔ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جس رستے سے جاتے تھے واپسی پر وہ رستہ بدل لیتے تھے، اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ نماز عید سے نہ پہلے اور نہ نماز عید کے بعد کوئی نفل اور کوئی نماز ادا نہیں کرتے تھے۔ اور پھر اس عیدگاہ کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سنت، وہ درد دل، وہ آنکھ، وہ کان، وہ دل کی نعمتوں کا شکر، اپنے ارد گرد اپنے ماحول کی خبر گیری، اپنے ارد گرد اپنے لوگوں کی فکر اور ان کی مدد اور معاونت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ واقعہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ سے واپس تشریف لا رہے ہیں کہ گلی کے کونے پر ایک پرایا بچہ، کوئی چھوٹا سا بچہ جس کے لباس پھٹا پرانا ہے، میلا کچیلا ہے، ہاتھ پاؤں گندے، بال بکھرے، گلی کے کونے پر بیٹھا رو رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس تشریف لے جاتے ہیں۔ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، یہ عید کے دن کا اسوہ ہے میرے اور آپ کے لیے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ اپنوں کو، پرائیوں کو، چھوٹوں کو، بڑوں کو، بچوں کو، بوڑھوں کو، ان کے دکھوں میں شامل ہونا، ان کو اپنی خوشیوں میں شامل کرنا، ان کی خبر گیری کرنا، ان کی آنت کرنا، ان کی مدد کرنا، ان کی معاونت کرنا، ان کی حوصلہ افزائی کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بچے کے پاس تشریف لے جاتے ہیں، اس کو اس کے رونے کی وجہ پوچھتے ہیں۔ وہ نہ پہچاننے کی وجہ سے پہلے بے اتنائی سے سر جھٹک دیتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا شفقت بھرا ہاتھ اس کے سر پر پھیر کر پھر وجہ پوچھتے ہیں۔ وہ شفقت کا لمس محسوس کر کے پھوٹ پھوٹ کے رونے لگتا ہے، اپنی داستان بیان کرتا ہے کہ میرا باپ فوت ہو گیا، پہلے کچھ دیر میری ماں نے مجھے اپنے ساتھ رکھا، پھر اس نے کسی اور شخص کے ساتھ نکاح کر لیا، میرے دوسرے باپ نے کچھ دیر مجھے اپنے گھر میں رکھا، لیکن اس کے بعد پھر مجھے اپنے گھر سے نکال باہر کیا، اور اب نہ میری ماں ہے، نہ میرا باپ ہے، نہ میرے بہن بھائی ہیں، نہ میرا گھر ہے، نہ میرے پاس لباس ہے، نہ میرے پاس کھانے پینے کو کچھ ہے، اور وہ پھوٹ پھوٹ کے رونے لگتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنے ساتھ لگایا، شفقت کا ہاتھ اس کے سر پر پھیرا اور اسے مخاطب ہو کر سوال کیا، کیا تم چاہو گے، کیا تم چاہو گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے باپ، عائشہ تمہاری ماں، اور حسن اور حسین تمہارے بھائی ہوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ بچہ لپٹ جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے اپنے گھر تشریف، اس کو اپنے ساتھ لے آتے ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو تاکید فرماتے ہیں کہ اس کو کپڑے دو، نہلا دھلا کے اس بچے کو صاف ستھرا کر کے اپنی عید کی خوشیوں میں اپنے ساتھ شامل کیا جاتا ہے۔ رمضان کے مہینے کے بعد باقی کا سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے کون سے روزے ثابت اور ان کی فضیلت کیا؟ رمضان کے مہینے کے بعد شوال کے روزے رکھنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں فرمایا کہ جو شخص رمضان کے مہینے کے روزوں کے بعد شوال کے کوئی 6 روزے رکھے گا اس کے لیے سارا سال روزہ رکھنے کا اجر ہے۔
اس کے علاوہ ہر ہفتے میں پیر اور جمعرات کا روزہ, اور اس کی دو توجیحات حدیث میں موجود ہیں کہ ایک تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پیر کا دن میری ولادت کا دن ہے, اور دوسرے جو صحیح حدیث میں موجود ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پیر اور جمعرات کے دن لوگوں کے اعمال اللہ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں, اور میں چاہتا ہوں کہ جس دن میرے عمل اللہ کے حضور پیش ہوں اس دن میں روزے کی حالت میں ہوں. ہر مہینے کے 13, 14, 15 جن کو ایام بیض کہا جاتا ہے اس کے روزے رکھنا بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے, کیونکہ روزوں کی فرضیت سے پہلے ہر مہینے کے 13, 14, 15 کے روزے تھے. اصل روزوں کا فرض جب آیا تو باقیوں کے لیے وہ سنت ہو گئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر اپنا عمل جاری رکھا. ایام بیض کے روزے رکھنے والوں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صائم الدہر ساری زندگی روزہ رکھنے والے کا اجر کا وعدہ فرما دیا. اس کے علاوہ محرم کے عاشورہ کا روزہ 9 کے ساتھ یا 10 محرم کے 11 محرم کے ساتھ ملا کر رکھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور حدیث کی تاکید کے مطابق ثابت ہے. اور پھر ذوالحج کے پہلے عشرے کے روزے اور ان کی فضیلت, رمضان کے روزوں کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ان دنوں کی نیکی اور راتوں کی عبادت انتہائی پسند, تو لہٰذا یہ روزے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہیں. شعبان کے مہینے میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے روزوں کا رکھنا. اس کے علاوہ اور کسی خاص تاریخ یا دن پر کسی قمری کیلنڈر کی تاریخ پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے مخصوص دن پر روزہ رکھنا زیادہ اجر اور ثواب کی نیت سے ثابت نہیں ہے, باقی تمام دنوں پر اجر برابر ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رمضان اور روزوں کا یہ شوق اور شغف اور یہ اہتمام رمضان یاد رکھنے اور اس اسوہ کو اپنانے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.